السلام علیکم، میں سید مہدی بخاری اس وقت موجود ہوں ٹانڈا ڈیم پہ۔ یہ پہاڑ سے 7 میل کی مسافت پہ واقع بڑا خوبصورت جھیل ہے، اور یہ بارانی پانی کو ذخیرہ کیا گیا، اور اس کا استعمال اریگیشن کے لیے بھی ہے اور میرا خیال ہے فلٹر کر کے پینے کے لیے بھی ہے۔ یہ خوبصورت منظر ہے۔ اس وقت سورج جو ہے میرے دائیں سمت میں غروب ہو رہا ہے، اور کچھ تصاویر میں نے اس جگہ کی لی جو کہ بعد میں آپ دیکھ پائیں گے۔ اور فی الحال یہ میرا آخری پوائنٹ تھا پہاڑ اور اس کی سراؤنڈنگ میں۔ اب کل میرا سفر ہوگا پارا چنار کی طرف، تو باقی باتیں کل آپ سے ہوں گی۔ شکریہ۔